بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹ آج کی ہماری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے بیٹا انگلش وکیبلری ڈے فور اور آج ہم ری روڈ کریں گے بلڈنگس وغیرہ کے جو ہے وہ متعلق وکیبلری ری روڈ کریں گے تو لیٹ سٹارٹ شروع کرتے ہیں فیکٹری کارخانہ کلاک ٹاور گھنٹہ گھر کمیٹری قبرستان بنگالو کوٹھی بیرک بار برانڈا برامدہ سپورٹ پرنالہ سیلنگ اندرونی چھت روف چھت بولٹ کنڈی لاک تالا ڈسپینسری شفا خانہ ہاسپٹل ہسپتال زو چڑیا گھر مقبرہ ٹام مزار لین گلی اسٹریٹ گلی کوچہ پلر سٹون مونٹیسٹری خانقاہ پالور دیوان خانہ لیڈر سیڑھی رنگ سیڑھی کا ڈنڈا ٹیونل سرنگ ڈرین نالی میٹل روڈ پکی سڑک پیمنٹ پختہ راستہ یعنی کہ فٹ پاتھ میوزیم عجائب گھر اورفنیج یتیم خانہ کورٹ کچہری لیبارٹری تجربہ گھر ارینا اکھاڑا سینما فورٹ کیسٹل قلعہ ٹاور برج مینار برجی موسکیو مسجد ٹیمپل مندر شرائن مزار ان سرائے چرچ گرجا بات حمام فورٹی یارڈ سہن گودان گودام بالکونی چھجا ٹریجری خزانہ کچن باورچی خانہ سٹوری منزل لیٹرین پخانہ کا جو ہے اسٹیبل اوریجنل پیشاب کرنے کی جگہ ڈوم گنبد آج محراب موٹر گارا برسک اینٹیں فاؤنڈیشن بنیاد سلر تہ خانہ آج کے لیے اتنا کافی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں میں آپ کو نیکسٹ وکیبلری ری لوڈ کراؤں گا اپنی دعا میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم